अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल मोहम्मा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग और सनसनीखेज होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि जुनैद की बढ़ती हुई मोहब्बत और बेचैनी क्या जहां आरा के उन भयानक राजों से पर्दा उठा पाएगी जिन्हें उसने बरसों से इस घर की दीवारों में दफन कर रखा है, और क्या जहां आरा अपनी शैतानी चालों से मायरा के आने वाले बच्चे की जिंदगी को खत्म करके जुनैद को हमेशा के लिए अपना गुलाम बना लेगी। और क्या जुनैद के बढ़ते हुए कदम और उसका प्रपोजल जहां आरा एक्सेप्ट कर लेगी, या फिर जुनैद को भी ज़ीशान की तरह तिगनी का नाच नचाएगी। लेकिन जुनैद भी पीछे हटने वाला नहीं होगा, वो भी जहां आरा के उस राज तक पहुंचने की भरपूर कोशिश करेगा जिस जगह जहां आरा ने अपनी जिंदगी के तमाम राजों को दफन कर रखा है। तो इस बारे में हम तफसील से बताएंगे आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि ड्रामा सीरियल मोहम्मा की कहानी उस मोड़ पर आ गई है जहाँ हर कदम पर सस्पेंस और हर मोड़ पर एक नया धोखा जुनैद का मुंतजिर है, और जुनैद इस वक्त एक अजीबोगरीब ज़हनी कैफियत का शिकार है, क्योंकि उसे अपनी आंखों पर तो यकीन ही नहीं आ रहा कि वो टूटा हुआ शीशा इतनी जल्दी कैसे जुड़ गया। वो जब इस शीशे को देखता है तो उसे ऐसा ही महसूस होता है कि उसकी और मायरा की गैर मौजूदगी में इस पोर्शन में कोई तीसरा फर्द जरूर दाखिल हुआ था। जुनैद ने जब जहां आरा से निचले पोर्शन में दाखिल होने के किसी दूसरे खुफिया रास्ते के बारे में पूछा तो जहां आरा का इनकार उसे जरा भी मुतमईन नहीं कर सका। जुनैद अब खामोशी से उस घर के एक एक कोने की तलाशी लेने का मंसूबा बना रहा है, क्योंकि उसे यही लग रहा है कि जहां आरा कोई बहुत बड़ी हकीकत छुपा रही है। उसे अब ये भी शक होने लगा है कि उनके बेडरूम की हर बात जहां आरा तक कैसे पहुंच जाती है। इसी के साथ वहीं दूसरी तरफ जहां आरा, जो कि एक निहायत मक्कार और शातिर औरत है, उसने जुनैद को अपने जाल में बुरी तरह से फंसाने के लिए अपनी झूठी मोहब्बत का नाटक शुरू कर दिया है। क्योंकि जुनैद ने जब लाइब्रेरी में बैठकर जहां आरा के सामने अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा और चौंका देने वाला फैसला सुनाया और जहां आरा की आंखों में आंखें डालकर अपनी हकीकत को बयान किया, तो जहां आरा की कैफियत तो ऐसी थी जैसे उसमें बिल्कुल खामोशी छा गई, वो कुछ बोलने के काबिल ही नहीं रही। और जुनैद भी निहायत दुख भरे लहजे में जहां आरा से यही कहेगा कि अब मैं अपनी जिंदगी का एक पल भी अपनी बीवी मायरा के साथ नहीं गुजार सकता, और वो यही कहेगा कि मेरे और मायरा के दरमियान अब कुछ भी बाकी नहीं रहा और मैंने ये फैसला कर लिया है कि मैं अपनी जिंदगी की नई शुरुआत आपके साथ करना चाहता हूँ। जुनैद का ये सवाल कि क्या आप मुझसे शादी करेंगी, जहां आरा के लिए किसी एटमी धमाके से कम नहीं होगा, क्योंकि उसे इस बात की बिल्कुल भी तवक्का नहीं थी। और जुनैद की ये बात सुनकर और उसका ये सवाल सुनकर तो जहां आरा के पैरों तले जमीन निकल जाएगी। उसे समझ नहीं आ रहा होगा कि वो खुश हो या फिर डरे, क्योंकि उसकी अपनी जिंदगी के इतने भयानक राज थे जो किसी भी वक्त सामने आ सकते थे। और जहां आरा के जहन में बार बार वही मंजर घूम रहा था कि जब वो जेल में अपने शौहर से मिलने गई थी और उसने चीख चीख कर अपनी बेगुनाही की दुहाई दी थी, और जेल में बंद उस शख्स ने जहां आरा से यही कहा था कि मैंने नादिया का कत्ल नहीं किया, मुझे एक सोची समझी साजिश के तहत इस गुनाह में फंसाया गया है। जहां आरा जानती थी कि नादिया के कत्ल का मुअम्मा अगर दोबारा खुला तो उसकी अपनी गर्दन तक आंच आ सकती है, और अब जुनैद उसकी जिंदगी में एक अहम मकाम हासिल करना चाह रहा था। जुनैद को अब इस घर के निचले पोर्शन के बारे में भी शक होने लगा था। जुनैद जब लाइब्रेरी में बैठा जहां आरा को शादी की पेशकश करता है तो जहां आरा भी बड़े मकरो फरेब से इनकार कर देती है ताकि जुनैद उसके लिए मजीद तड़पे, और जहां आरा को अब इस बात का बखूबी इल्म हो चुका है कि मायरा का बच्चा वो वाहिद कड़ी है जो जुनैद को मायरा से दूर होने नहीं दे रहा। इसीलिए जहां आरा ने अब मायरा के हमल को जाया करने के लिए एक निहायत घटिया और जानलेवा मंसूबा तैयार कर लिया है। अब वो चाहती है कि मायरा के साथ घर में कोई ऐसा हादसा पेश आ जाए जिससे उसका ना ही बच्चा रहे और जुनैद की रही सही हमदर्दी भी मायरा के लिए खत्म हो जाए। इसीलिए अब जहां आरा मायरा के खाने पीने में कोई ऐसी चीज मिलाकर उसे भेजेगी जो आहिस्ता आहिस्ता मायरा की सेहत पर असरअंदाज होना शुरू हो जाएगी। मायरा जो कि अपनी सास से झगड़ने के बाद बहुत ही ज्यादा उदास और कमजोर है, और मायरा ने जिस तरह से अपनी सास के साथ बदतमीजी की है और अपने शौहर को लेकर अलग हो गई है, तो मायरा के साथ तो ऐसा ही होना चाहिए था जिस तरह से जुनैद ने उसकी क्लास ली। और जब जुनैद मायरा को डांट रहा था उसके वो सीन्स और उसकी एक्टिंग तो बहुत ही जबरदस्त थी। इसीलिए अब मायरा अपनी सास से झगड़ने के बाद बहुत ज्यादा उदास और कमजोर है, और जहां आरा को ही अपना खैरख्वाह समझकर उसके बिछाए हुए जाल में फंसती जा रही है। मायरा को जरा भी अंदाजा नहीं
رہی ہیں کہ جس عورت کو وہ اپنی ہمدرد اور آپی سمجھ رہی ہے وہی اس کی سب سے بڑی دشمن بن کر اس کی گود اجاڑ دینا چاہتی ہے۔ جنید اب مائرہ سے اس حد تک بیزار ہو جائے گا کہ وہ اسے ایک پل بھی اپنے سامنے دیکھنا گوارا نہیں کرے گا اور ہر وقت جہاں آرا کے ہی خواب دیکھتا رہے گا۔ جنید کو اب مائرہ کی ہر بات میں بدتمیزی نظر آنے لگے گی، جبکہ حقیقت میں یہ سب جہاں آرا کی بچھائی ہوئی وہ نفسیاتی بساط ہے جس کا جنید مہرہ بن چکا ہے۔ اور وہیں دوسری طرف آسیہ جو جیل میں عاشق سے مل کر واپس آئی ہے، اس کے پاس اب کچھ ایسی معلومات ہیں جو جہاں آرا کے پرسکون چہرے کو خوف سے پیلا کر سکتی ہیں، اور عاشق نے بھی آسیہ کو سخت وارننگ دے دی ہے کہ اگر نچلے پورشن کا راز جنید پر کھل گیا تو وہ جہاں آرا کو زندہ نہیں چھوڑے گا اور سب کچھ تباہ و برباد کر دے گا۔ جنید اب آدھی رات کو اٹھ کر اس خفیہ راستے اور اس جڑے ہوئے شیشے کی حقیقت کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہے جو اسے اس کالی سچائی تک لے جائے۔ اگر جنید کو وہ خفیہ بٹن یا دروازہ مل گیا تو جہاں آرا کی تو تمام برسوں کی محنت مٹی میں مل جائے گی اور وہ سیدھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوگی۔ جہاں آرا اب جنید کے ذہن میں یہ زہریلا خیال ڈالنے والی ہے کہ مائرہ شاید اس سے مخلص نہیں ہے تاکہ جنید کے دل میں نفرت کی آگ مزید بھڑک سکے، اور وہ چاہتی ہے کہ جنید خود مائرہ پر ہاتھ اٹھائے اور اسے اس گھر سے دھکے دے کر نکال دے تاکہ جہاں آرا کے لیے راستہ بالکل صاف ہو جائے۔ مائرہ اس وقت سخت ذہنی دباؤ اور جسمانی کمزوری کا شکار ہے، اسے بار بار چکر آ رہے ہیں اور اسے اپنی اور اپنے بچے کی جان کا خطرہ محسوس ہو رہا ہے، لیکن جہاں آرا نے تو اسے اپنی میٹھی باتوں سے اس طرح سے جکڑ رکھا ہے کہ مائرہ کو لگتا ہے کہ اس گھر میں صرف جہاں آرا ہی اس کی سچی دوست اور ہمدرد ہے۔ اور وہیں اب اس ڈرامے میں ایسا لرزہ خیز منظر آنے والا ہے جب جنید اس الیکٹریشین کو دوبارہ سے دیکھ لے گا جس نے خاموشی سے شیشہ بدلا تھا، تب جنید کو احساس ہوگا کہ جہاں آرا نے اسے بے وقوف بنانے کے لیے کتنا بڑا ڈرامہ رچایا اور کیسے اسے گھر سے دور بھیج کر کام کروا لیا۔ جہاں آرا اب اپنے اس خاص آدمی کو دوبارہ استعمال کرنے والی ہے تاکہ وہ مائرہ کے کمرے میں کوئی ایسی مشکوک چیز رکھ سکے جو اسے گناہگار ثابت کر دے۔ وہ چاہتی ہے کہ جنید کو لگے کہ مائرہ کا کسی غیر مرد سے تعلق ہے تاکہ وہ طلاق دینے میں ایک سیکنڈ کی بھی دیر نہ کرے۔ مائرہ کی طبیعت اچانک بہت زیادہ بگڑ جائے گی اور اسے ایمرجنسی میں ہاسپٹل لے جایا جائے گا جہاں ڈاکٹر اس کے حمل کے بارے میں کوئی ڈراؤنی خبر ہی دے سکتے ہیں۔ تو ناظرین، جنید کیا اس وقت اس کڑے وقت میں مائرہ کے ساتھ کھڑا ہوگا یا وہ جہاں آرا کی زلفوں کا اسیر بن کر اپنی بیوی کو تنہا چھوڑ دے گا؟ یہ دیکھنا تو بہت ہی اہم ہوگا۔ سچائی کی یہ جنگ اب اپنے آخری اور فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو رہی ہے جہاں ہر کردار ایک زندہ معمہ بن کر سامنے آ رہا ہے۔ کیا مائرہ اپنا بچہ بچانے میں کامیاب ہو سکے گی اور کیا وہ جنید کی آنکھوں پر بندھی جہاں آرا کی محبت کی پٹی کو اتار پائے گی؟ جنید کی یہ اندھی عقیدت اسے کس بھیانک انجام کی طرف لے جائے گی؟ کیا وقت پر سنبھل کر وہ اپنا گھر بچا پائے گا یا سب کچھ لٹا دے گا؟ تو ناظرین، نیکسٹ ایپیسوڈ میں ایسا ٹوئسٹ آنے والا ہے جہاں ناظرین کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے جب جنید خود اس خفیہ کمرے کے اندر قدم رکھے گا۔ تب جہاں آرا کی وہ فاتحانہ مسکراہٹ ایک دم غائب ہو جائے گی اور اسے اپنی موت اپنے سامنے کھڑی نظر آئے گی۔ جنید اب اس الیکٹریشین کا پیچھا کر رہا ہے جس کے پاس جہاں آرا کے بہت سارے کالے سچ موجود ہیں اور وہی اس کہانی کا رخ بدل سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ داستان اب پچھتاوے، خون اور حسد کے ایک ایسے موڑ پر ہے جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ کسی بھی کردار کے پاس نہیں بچا ہے۔ آنے والی اقساط میں بہت ہی جذباتی اور سنسنی خیز سین ہوں گے کیونکہ اب مائرہ کی زندگی اور اس کی عزت دونوں داؤ پر لگی ہوئی ہوں گی، اور مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اندر آنے والا شخص وہی ڈیلیوری بوائے ہے جو اب مائرہ کو کمرے میں بند کرنے کے بعد گھر کے دروازے کھول دے گا تاکہ جنید اندر آ سکے، اور جیسے ہی جنید کی گاڑی آئے گی تب وہ ڈیلیوری بوائے اس کمرے کا دروازہ کھول کر اندر جائے گا جہاں مائرہ بے ہوش پڑی ہوگی اور ڈیلیوری بوائے اس کے پاس کھڑا ہو جائے گا۔ جنید یہ سب دیکھ کر پریشان ہوگا اور پوچھے گا کہ یہ سب کیا ہے۔ تب ڈیلیوری بوائے اسے یہی بتائے گا کہ انہوں نے مجھے کال کر کے اپنی مدد کے لیے بلایا ہے اور یہ مجھ سے دوستی بھی کرنا چاہتی تھی۔ میں نے انہیں بہت منع کیا لیکن آج یہ اتنی زیادہ پریشان تھی تو مجھے آنا پڑا۔ جنید یہ سب دیکھ کر پریشان ہوگا اور اس کا شک مائرہ پر ہی جائے گا جو سامان منگوانے کے بہانے ڈیلیوری بوائے کے ساتھ افیئر رچا رہی تھی۔ یہی وہ بہانہ ہوگا جو مائرہ کو جنید سے دور کرنے کے لیے جہاں آرا نے رچایا ہوگا۔ تو کیا اب جنید مائرہ کو چھوڑ کر جہاں آرا کو اپنائے گا یا پھر وہ جہاں آرا کے سارے راز جاننے کے بعد اسے عبرتناک انجام تک پہنچا کر ہی دم لے گا؟ رشتوں کی اس ٹوٹ پھوٹ میں اب جیت صرف اس کی ہوگی جو سچ کا ساتھ دے گا، لیکن فی الحال ہر طرف جھوٹ اور دھوکے کے سائے ہیں۔ تو کیا مائرہ کا اپنے رب پر توکل اور اس کا صبر کیا اسے اس بڑی مشکل سے اور مصیبت سے نکال کر دوبارہ خوشیاں دے پائے گا؟ اس بارے میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔